ترى پڑھو میرے نال میں ایک اور جملہ سنانا تو رہی وسیدہ
سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھو ضرور رہی وسدا شہر مدینہ کیا بات مدینے دی کبلا ایوب سے بڑا عظیم جملہ تین عاشق میں پیار بھی نظر آئے اسا پکی واس پکی جبال ملا ساری دنیا چھاڑتے آئے او سکو درد خالی اسمین دا صدقہ نا موڑی بس دانن دا دے آئے اج سب کت رج رج پہ